Affan Rana Vlogger channel. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ناظرین کیسے ہیں, امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج ہم آپ کو دکھائیں گے مرغی فارم, اور بہت سارے مرغی ہیں اور وہاں پر آپ کو بہت سارے انڈے دیکھنے کو ملیں گے. تو چلیے دکھاتے ہیں ہم آپ کو. مرغیوں کا فارم کھولوں گا, پولٹری فارم, ہزاروں مرغیاں پالوں گا جو لاکھوں انڈے دیں گی, لاکھوں انڈوں سے کروڑوں مرغیاں اور ان کے. یہاں پہنچ چکے ہیں, دیکھیے یہ ادھر سائیڈ میں یہ مرغی فارم ہے اور یہ بہت بڑا مرغی فارم ہے. اس کے اندر بھی ہم آپ کو دکھائیں گے جا کر کے, اور اس کے اندر تو کافی مرغے ملیں گے آپ کو دیکھنے کو. تو چلیے ہم اس کو اندر سے دکھاتے ہیں آپ کو. مرغیوں کا فارم کھولوں گا, پولٹری فارم, ہزاروں مرغیاں پالوں گا جو لاکھوں انڈے دیں گی, لاکھوں انڈوں سے کروڑوں مرغیاں اور ان کے.